बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनाइटेड नेशन में हम कश्मीर का इशू लेकर जाएंगे जी, और ये जो अपकमिंग सेशन है सितंबर में यूनाइटेड नेशन में जो होने जा रहा है, उसमें हमने तैयारी कुछ इस तरीके से की है कि जनाब अब अपना मुद्दा जो है वो उनके सामने इस तरीके से रखेंगे जो शायद मेरे ख्याल में पहले कभी ना रखा गया हो। इसमें दो प्लस पॉइंट्स हैं। एक तो हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है पाकिस्तान की यूनाइटेड नेशन में, डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा। उनकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है जी। जिस तरीके से इललेजिटिमेट या इलीगल एक्ट जो किया है इंडिया ने जम्मू कश्मीर में, उसको जिस तरीके से पोर्ट्रे कर रही हैं वेस्टर्न मीडिया में या उसके अलावा जनाब वो यूनाइटेड नेशन के फोरम में, और जिस तरीके से वो मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स से वहाँ पे मिल रही हैं, मुलाकातें कर रही हैं, और जितना उसको सराहा जाए मेरे ख्याल में वो कम होगा। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमने अपनी फ़र्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है, जिसको हम डिप्लोमेसी कहते हैं, हमने उसको आई वुड से पूरा थ्रॉटल दे के हम उसको एग्जॉस्ट कर रहे हैं। और एग्जॉस्ट इसलिए करना चाह रहे हैं कि हम एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट की हैसियत से हम चाहते ये हैं कि हम अपना बयानिया जो है वो पूरी दुनिया के सामने रखें। जो इल्लीगल इक़दामात उठाए हैं इंडिया ने, वो उसके बारे में यूनाइटेड नेशन के रिप्रेजेंटेटिव्स को बताएं। और सबसे अहम बात यह है कि जो हमें जो सबसे बड़ी सक्सेस इस वक्त मिली है वो डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा की कोशिशें उनकी वजह से या हमारे फॉरेन ऑफिस की कोशिशों की वजह से ये सारी चीज़ें सामने इसलिए आ रही हैं कि ये जो सबसे बड़ी सक्सेस हमें मिली है कि यूनाइटेड नेशन के जो हेड हैं, यूनाइटेड नेशन को जो हेड कर रहे हैं इस वक्त, वो इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि 11 रेजोल्यूशंस थी जो कश्मीर के बारे में यूनाइटेड नेशन के फोरम से निकली थी, और कई साल हो गए उस पर इंडिया ने अमल दरामद नहीं किया। और इंडिया ने एक ऐसा तरीका अपनाया हुआ है कि वो जंगल का कानून बना के रखे हुए है और बिल्कुल वो अपनी डगर पे चल रहा है। तो उसके बारे में उनके बहुत सीरियस कंसर्न्स हैं। यूनाइटेड नेशन के हेड जो हैं वो इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रहे हैं, इस चीज़ को मान रहे हैं कि इंडिया ने एक इल्लीगल इकदाम उठाया है एज़ फार एज जम्मू एंड कश्मीर इज़ कंसर्न, 370 इज़ कंसर्न। वज़ीर आज़म साहब से मेरी कुछ रोज़ पहले मुलाकात हुई तो उन्होंने भी यही कहा, इमरान खान साहब ने भी यही कहा कि हम बहुत सीरियसली इस केस को यूनाइटेड नेशन में लेके जाएंगे और हम बताएंगे कि जनाब किस तरीके से ये जो मूडी है इसकी अप्रोच जो है वो क्या है। यहाँ पे अगर हम एनालिसिस करें तो मूडी की अप्रोच जो है जैसे किसी हिटलर की अप्रोच होती है, और वो हिटलर की तरह यहाँ पे अप्रोच अपनी रखे हुए है, और जिसका मेरे ख्याल में एक्सेप्टेबिलिटी जो है वेस्ट में हमें तो नज़र नहीं आती। सो अगर इस किस्म की अप्रोच रखे हुए एक शख्स एक इतनी बड़ी सो कॉल्ड डेमोक्रेसी आई वुड से और सो कॉल्ड सेकुलर मुल्क समझा जाता था, उसका हेड हो, हेड ऑफ स्टेट हो, तो फिर हम इंडिया के बारे में क्या सोच सकते हैं, दुनिया इंडिया के बारे में क्या सोचेगी और क्या सोच रही है। ये मेरे ख्याल में अब वक्त आ गया है कि उनके सामने एक खुली किताब बन चुका है। इंडिया सबसे बड़ी दुनिया की डेमोक्रेसी कहाँ गई, हमारी समझ से बाहर है। डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा से मैं बात करूँगा, और डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा हैज़ बीन माई बॉस इन द न्यूज़पेपर जी, और काफ़ी अरसा मैंने उनके साथ काम किया। नाउ शी इज़ लाइक ए परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान इन द यूनाइटेड नेशंस जी, और बहुत अहम रोल है इनका भी। और उनसे मैं बात करना चाहूँगा, पूछूँगा कि सितंबर में यूनाइटेड नेशन में हम क्या तैयारी कर रहे हैं, क्या होने जा रहा है और रियलिटी क्या है। यूरोप जो है जी कश्मीर के मसले में बहुत अहम किरदार अदा करता है। आई वुड से जी कि यूरोपियन पार्लियामेंट हो, वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे पाकिस्तान अपना मुद्दा कैसे पेश कर रहा है, और जो यहाँ पे गैर कानूनी जो इक़दामात उठाए हैं इंडिया ने जी जम्मू कश्मीर में, उनको कैसे काउंटर करने की कोशिश की जा रही है। मैं चाहूँगा ये कि मेंबर यूरोपियन पार्लियामेंट शफाक मोहम्मद साहब से भी बात करूँ। राजा नजाबत साहब जी चेयरमैन हैं जम्मू कश्मीर मूवमेंट इंटरनेशनल के जी, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं जनाब। सरदार सदीक खान साहब जी सीनियर मेंबर हैं कश्मीर कौंसल यूरोपियन यूनियन के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं जी। ये मेरे मौजूद जो पैनल है जी
یہ اپنے اپنے لیول پر یا اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں وہاں پہ کیا کردار ادا کر رہے ہیں، ان سے بھی میں پوچھنا چاہوں گا۔ ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ، کیا کرنے جا رہے ہیں ہم یونائٹڈ نیشنز میں؟ کیا ایکسپیکٹیشنز کیا رکھنی چاہیے ہمیں؟ واٹ ایگزیکٹلی آر وی ورکنگ آن؟ جی رانا، پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جو پاکستان کی مشن ہے ٹو دا یونائٹڈ نیشن، وہ تاریخی طور پہ اٹ ہیز بین دا وائس آف دا کشمیری پیپل، اور میں سمجھتی ہوں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو لوگ ہیں، عوام ہے، جو اس وقت اتنی پین اور سفرنگ میں ہے، دے آر لوکنگ ٹورڈز پاکستان اینڈ دے آر آلسو لوکنگ ٹورڈز کہ پاکستان یونائٹڈ نیشنز میں کیا کرنے جا رہا ہے۔ تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کشمیر کا مسئلہ اسی فورم میں لے کے جائیں گے جہاں پر اتنی ساری سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز موجود ہیں۔ تو یونائٹڈ نیشنز کے سیکیورٹی کاؤنسل میں ہم کشمیر ایشو کو ریز کریں گے۔ 11 ریزولوشنز سیکیورٹی کاؤنسل کی ہیں اسپیسیفکلی کشمیر پہ، جو 1948 سے اڈاپٹ ہوئی ہیں، اور ان کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی ہے ہندوستان نے بائی دس الیگل ایکشن آف انیکسیشن آف مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر۔ سو ہماری یہاں پر جو سفارتی کوششیں ہیں، فوکس ہے، اسٹریٹجک ایم ہے، وہ یہی ہے کاؤنسل میں جائیں، اور اس کے لیے ہم پچھلے چند دنوں سے ٹوٹلی انوالوڈ ہیں۔ ہم نے اپنی سفارتی مہم تیز کی ہے، انٹینسیفائی کی ہے، اور ہم لوگوں کو کیا بتا رہے ہیں؟ ہم لوگوں کو یہی بتا رہے ہیں کہ دیکھیں، جو سیکرٹری جنرل، یو این کے سیکرٹری جنرل کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اس نے تائید کی ہے پاکستان کے موقف کی، اس لیے کہ انہوں نے اس میں کہا کہ جی یہ جو مسئلہ ہے یہ یو این چارٹر کے تحت ریزالو ہونا چاہیے۔ انہوں نے سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کا بھی تذکرہ کیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو پابندیاں عائد ہوئی ہیں اس وقت مقبوضہ کشمیر میں، ان سے ہیومن رائٹس جو ہے وہ اور بگڑے گی، جو کہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہو رہا ہے۔ سو فی الحال تو رانا ہماری کوششیں یہی ہیں کہ ہم لوگوں کی توجہ دلائیں ٹو دا یو این سیکرٹری جنرل اسٹیٹمنٹ۔ میں سمجھتی ہوں اس سے ماحول ہمارے فیور میں گیا ہے، اور اس سے ایک ماحول بنا بھی ہے کہ جب یو این کا ٹاپ آفیشل، جو یو این چیف جب یہ کہتا ہے اور تائید ہوتی ہے پاکستان کی پوزیشن کی، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمیں ایک اچھا بیسس ملا ہے جس سے کہ ہم اپنی سپورٹ کو اور منظم کریں۔ ڈاکٹر صاحبہ، جو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز ہیں وہ تو اتنے عرصے سے وہاں پہ پڑی ہوئی ہیں، اور وہاں پہ انڈیا ان کو ماننے کے لیے تیار کبھی نہیں ہوا، اور ہم نے بھی ہر لیول پہ ان کے ساتھ مذاکرات بھی کیے، چاہے وہ سیکرٹری لیول پہ ہوں، چاہے وہ ہیڈ آف اسٹیٹ لیول پہ ہوں، لیکن اس کا آؤٹ کم ایز سچ آج تک کچھ نہیں نکلا۔ سو ابھی ہم کیا ایکسپیکٹ کریں ان دا ڈیز ٹو کم؟ آگے سیشن آ رہا ہے، اس میں کیا ایکسپیکٹیشن ہونی چاہیے؟ دیکھیے رانا، آپ کا سوال بالکل جائز ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یس، 70 سال سے resolutions have been on the agenda of the Security Council. پر میں سمجھتی ہوں کہ دو پہلو اس وقت کی جو صورتحال کے ہیں ان کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے، جس سے کہ میں سمجھتی ہوں کہ سچویشن بالکل تبدیل ہو گئی ہے۔ ایک تو بھارت کا جو اپنا ایکشن ہے، جس کی وجہ سے ہم یہ بات چیت بھی کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ایک پوری صورتحال جو ٹرن ہوئی ہے، اس پہ ہمیں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ سفارتی اسپیس ملی ہے، ڈپلومیٹک اسپیس ملی ہے کہ ہم سیکورٹی کاؤنسل میں جا کے یہی کہیں جو آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ اتنے عرصے سے اگر سیکورٹی کاؤنسل کے ایجنڈا پہ یہ ریزولوشن رہی ہیں، تو اب وقت آ گیا ہے ان لائٹ آف بھارت انلیگل ایکٹ کہ آپ اس کے بارے میں کچھ کریں۔ تو ایک تو یہ، دوسرا میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت انٹرنیشنل اوپینین از ان دا فیور آف دا کشمیری پیپل، بیکاز آپ دیکھ رہے ہیں جس قسم کے ویسٹرن مغربی اخبارات میں اداریے لکھے گئے ہیں، نیو یارک ٹائمز میں، واشنگٹن پوسٹ میں ایک بہت ہی اہم سٹوری چھپی ہے۔ اس کے علاوہ بی بی سی سے لے کے جو کوریج اس وقت آ رہی ہے، گارڈین، فائنینشل ٹائمز، دیکھیں اس سے ایک ماحول تو بن رہا ہے نا، اور وہ ماحول یہی ہے کہ دیر از شارپ کرٹیسزم آف انڈیاز ایلیگل ایکٹ۔ تو اس کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو اپرچونٹی بھی آپ کہہ لیجیے، چیلنج تو بہت بڑا ہے آگے، مگر چیلنج کے ساتھ ہمیشہ ایک اپرچونٹی بھی ہوتی ہے۔ تو ہماری تو پوری کوشش ہوگی کہ سیکورٹی کاؤنسل سے ایک میسج اور سگنل جائے کشمیری عوام کے لیے کہ دے آر ناٹ الون، دیٹ دے ہیو دا انٹرنیشنل کمیونٹی
standing and also seized of the matter. अच्छा डॉक्टर साहब ठीक है, ये तो एफर्ट्स बड़ी अच्छी हैं, बड़ी पॉजिटिव अप्रोच है, और हम लोग जो मुझे समझ आ रही है, हम लोग अपनी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है जिसको डिप्लोमेसी कहते हैं उसको एग्जॉस्ट कर रहे हैं, और उसके साथ साथ हमें स्पेस भी मिल रहा है वेस्टर्न मीडिया में, और हमारा जो मुद्दा है वो भी वहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से वहाँ पे पोर्ट्रे हो रहा है मीडिया में, वेस्ट में भी, और दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम प्रोबेबली कि हमें वेस्ट में इतना स्पेस मिल रहा है मीडिया में, ख़ास तौर पे इस वजह से जो कश्मीर ने वहाँ पे ज़्यादतियाँ शुरू की हुई हैं, 370 हो या उसके अलावा जो कश्मीरी अवाम पे उन्होंने ज़्यादतियाँ शुरू की हुई हैं, बट एट द वेरी सेम टाइम डॉक्टर साहब हमें एक्सपेक्टेशंस क्या रखनी चाहिए? देखिए एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई हुई हैं लोगों की, एंड पीपल थिंक दिस वे कि जनाब हमने तो बड़ी कोशिशें की, हमने मुज़ाकरात भी कर लिए, हमने जनाब यूनाइटेड नेशन की वहाँ पे करारदादें भी पड़ी हुई हैं, इंडिया उसको मानता नहीं है, और फिर इंडिया ने एक ऐसा स्टेप ले लिया जिस पे वो किसी चीज़ को नहीं समझने के लिए तैयार हुए कि जंगल का कानून बनाया हुआ, इंटरनेशनल लॉ को तो वो कुछ समझता ही नहीं है। तो फिर एक्सपेक्टेशन जो लोगों की है वो तो उनको हम कैसे एड्रेस कर सकते हैं? देखिए ना, एक्सपेक्टेशन तो ये है गली में, मोहल्ले में, सड़कों पे, वो तो ये है जनाब कि नहीं कश्मीर हमारी शारग है और कश्मीर के बगैर हम जिंदा नहीं रहेंगे, और उसके लिए लड़ मरने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। सो हाउ शुड वी लाइक टेक केयर ऑफ ऑल दीज जज्बाती किस्म की जो बातें, उनको भी कैसे हम एड्रेस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? नहीं, देखिए जिन एक्सपेक्टेशंस की आप बात कर रहे हैं वो बिल्कुल जायज़ हैं। मैं समझती हूँ कि कश्मीर एक इशू है जो पिछले 70 साल से इट हैज़ बीन द पिलर फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान खारजा पॉलिसी ऑल्सो। तो ये एक्सपेक्टेशन होना कोई ताज्जुब की बात नहीं है, और जो सानेहा इस वक्त हो रहा है जिसमें कि इतना इजाफा हुआ है हिंदुस्तान के एक्शन से, मगर जो चीज़ हमें सामने रखनी है वो यही है कि देखिए डिप्लोमेसी इज ए प्रोसेस, वो एक सिलसिला होता है, वो एक इवेंट नहीं होता है। तो ओवरनाइट तो इन एक्सपेक्टेशन से पूरा उतरना मेरा ख्याल है बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन ये ज़रूर है कि हमें मालूम है कि एक्सपेक्टेशन सिर्फ पाकिस्तान की अवाम की नहीं, कश्मीर की अवाम की कितनी है हमसे। तो इसलिए तो मैं आपको यही बता रही थी कि हम हर फोरम जो है उस पर जाएंगे और हम पूरी कोशिश करेंगे कि इन्हीं एक्सपेक्टेशंस पे हम पूरी तरह से उतरें, एंड वी डू नॉट लेट डाउन द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। ये तो हो नहीं सकता। मकबूजा कश्मीर के जो अवाम है, वी विल ऑलवेज ट्राई टू मीट देयर एक्सपेक्टेशंस, दे लुक टुवर्ड्स अस, और हम हमेशा हमेशा कोशिश करेंगे कि वी मीट देयर एक्सपेक्टेशंस। ठीक है, फेयर इनफ, लेकिन फिर भी बात वहीं पे आके रुकती है डॉक्टर साहबा कि एक डिप्लोमेसी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि एक इवेंट नहीं है, इट्स अ स्लो प्रोसेस, और लेकिन फिर ये स्लो प्रोसेस को लोग देख चुके काफ़ी सालों से, और इसको वो मानने के लिए तैयार नहीं है। वो समझते ये है कि इंडिया ये इन चीज़ों से, करारदादों से या यूनाइटेड नेशन में जाने से या इस किस्म की लोगों के सामने अपना मुद्दा पेश करने से या वेस्ट के सामने अपना मुद्दा पेश करने से इंडिया मानेगा नहीं, क्योंकि एक बहुत बड़ी इकॉनमी है और हर कंट्री का अपना इंटरेस्ट है इंडिया के अंदर। सो वो इसको मानने के लिए तैयार नहीं है, उनके नज़र में ये वर्केबल नहीं है। लेकिन हमारी ठीक है, वी हैव अ पॉजिटिव अप्रोच, हम लोग एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट है, वी आर वर्किंग अकॉर्डिंगली। डू यू थिंक कि कोई होप है इसमें इसमें नेशन की करारदादों में, अगर जो अपकमिंग सेशन है उसमें कोई ऐसा स्टेप लिया जा सकता है जिसमें इंडिया प्रेशराइज हो जाए? डॉक्टर साहब देखिए, हमें तो अब पुरुमीद होना पड़ता है ना। अगर हम उम्मीद ही छोड़ दें पहले से ही तो फिर तो क्या डिप्लोमेसी हम करेंगे। तो मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो सिचुएशन ग्राउंड पे है वो सारी दुनिया के सामने है। इस किस्म का फोकस मुझे नहीं याद कि इतना फोकस हुआ हो कश्मीर इशू पे, बोथ मीडिया के हवाले से, यानी कि इंटरनेशनल मीडिया के हवाले से, और जो मुख्तलिफ हुकूमतें हैं और जो ममालिक हैं जो कि यूनाइटेड नेशंस में मौजूद हैं। सो दिस इज, यानी कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। तो अब इसको किस तरह से आगे लेके जाना है और इसे बिल्ड करना, और आप ठीक कह रहे हैं, मैं समझती हूँ कि लोगों की जो पेशेंस है वो लिमिट हो जाती है एक वक्त पे। वो चाहते हैं कि एक्शन जल्दी हो और एक्शन सब्सटेंटिव हो। हमारी भी यही ख्वाहिश है, हमारी भी पेशेंस उतनी है कि हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द इस
मसले का कोई हल निकले और पुरअमन हल निकले। मेरा ख्याल है ये ज़रूरी है लोगों के ज़हन में डालना कि पाकिस्तान हमेशा पुरअमन हल की तरफ गया और आज भी, और ये हमारी स्ट्रेंथ है, इसलिए कि दुनिया देख रही है कि इस पूरे सिचुएशन में अग्रेसर कौन है, किसने एस्केलेट की है सिचुएशन, किसने एक जारहाना हरकत की है और एक अनलॉफुल हरकत की है। और पाकिस्तान जो कि अमन चाहता है, जिसने बार बार कहा भी है कि जी हम बातचीत के जरिए इसका हल तलाश करना चाहते हैं। तो अब मैं समझती हूँ कि यस, दिस इज अ मोमेंट ऑफ ट्रूथ, दिस इज अ मोमेंट ऑफ ट्रूथ। ये एक डिफाइनिंग मोमेंट है कश्मीरी स्ट्रगल के लिए भी और पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के लिए भी। तो हमारी तो पूरी कोशिश होगी। राना, आप दुआ कीजिए और आपकी हिमायत और मीडिया की सपोर्ट की भी हमें ज़रूरत होगी। We're all there for you जी। हम तो चाहते हैं कि इसका कोई हल निकल आए और आपकी एफर्ट्स तो बहुत ज़्यादा है, उनको जितना अप्रिशिएट किया जाए डॉक्टर साहब वो कम है। डॉक्टर साहब एक चीज़ ज़रा थोड़ा सा ट्रंप की अगर मैं पूछ लूँ आपसे, ट्रंप ने मीडिएशन का रोल अदा करने के लिए कहा कि अगर पाकिस्तान अगर चाहे तो मीडिएशन के लिए तैयार है। अब वो सिचुएशन कहाँ पे जाके खड़ी होगी, अब वो बात बनेगी नहीं बनेगी? देखिए, जब वज़ीर आज़म इमरान खान गए थे वाशिंगटन अपने ऑफिशियल दौरे पे, तो उसी वक्त जैसे कि आपको याद है सदर ट्रंप ने यही पब्लिकली कहा कि जी मैं तैयार हूँ साल सीट का रोल प्ले करने के लिए। और जब ये क्राइसिस शुरू हुआ हिंदुस्तान के इस इलिजिटिमेट एक्ट से, तो आपको ये भी याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक ट्वीट की और उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि द टाइम हैज कम नाउ फॉर प्रेसिडेंट ट्रंप टू मेक गुड ऑन हिज ऑफर। तो मैं समझती हूँ पाकिस्तान तो हमेशा तैयार रहा है, इसलिए कि हम जब बाहमी तौर पे बायलैटरली हिंदुस्तान हमसे बात करने को तैयार नहीं है, तो हम तो हमेशा हमने यही कहा कि फिर ठीक है, फिर मीडिएशन होनी चाहिए या मल्टीलैटरल फोरम जिस तरह के यूएन है वहां से फिर कोई सोल्यूशन निकलना चाहिए। तो हम तो इसीलिए तो हमने कहा कि जी हमारे लिए तो ऑल ऑप्शंस आर ओपन, ऑल डिप्लोमेटिक एंड पॉलिटिकल ऑप्शंस आर ओपन, और इसमें हम यही यानी कि तवक्को रख सकते हैं कि अमेरिका की तरफ से भी एक ऐसी पोजीशन इख्तियार होगी जिसमें कि मदद मिलेगी कश्मीर इशू की रेजोल्यूशन के लिए। प्राइम मिनिस्टर साहब से डॉक्टर साहब मेरी बात हुई एक दो रोज़ पहले, तो उनसे पूछा गया कि जनाब ये हम जो फैसिलिटेशन का रोल अदा कर रहे हैं, तालिबान को एक टेबल पे बिठा रहे हैं विद द अमेरिकन्स एंड दे आर टॉकिंग अबाउट पार्शल विड्रॉल जी, उसमें हम अपना रोल अदा करते रहेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे जी कि बिल्कुल उसको हम अपना रोल अदा करते रहेंगे, उसमें हम पीछे नहीं हटेंगे। तो हमेशा हमने देखा है कि रोल जब हम अपना अदा कर देते हैं या जब हमारी ज़रूरत पड़ती है उस वक़्त तो वी द गुड बॉयज़, बट देन अगेन जब हमारी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो फिर हमारे पे सख्तियाँ भी शुरू हो जाती हैं सोल सुपर पावर से। तो अभी आपके ख्याल में अगर हम वो रोल अदा कर देते हैं, उसको फैसिलिटेट कर देते हैं और उनकी पार्शल विड्रॉल भी हो जाती है अमेरिकन की वहाँ से, तो फिर कौन सा मीडिएशन के लिए तो तैयार इंडिया है नहीं, तो फिर हम कहाँ खड़े होंगे? देखिए राना, ये दो इश्यूज तो बिल्कुल ही सेपरेट हैं। अफगानिस्तान में अगर अमन आता है तो वो पाकिस्तान के मुफाद में है जी, और ये एक आउटकम होगा जिसके लिए पाकिस्तान ने हमेशा एडवोकेसी की। हम तो पिछले 18-19 साल से कह रहे हैं कि कोई मिलिट्री सोल्यूशन है नहीं अफगानिस्तान के, बट कश्मीर का इशू डिस्टिंक्ट है, वो डिफरेंट है। समझती हूँ इन दोनों को हमें मिक्स नहीं करना चाहिए। ये जरूर है कि ये सवाल जरूर उठता है कि हिंदुस्तान ने ये एक्शन ले के जम्मू एंड कश्मीर में आया, उन्होंने जो अफगानिस्तान का अमन का सिलसिला है, प्रोसेस है, उसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की। तो इस सवाल का जवाब मेरे पास तो नहीं है, मगर मैं समझती हूँ कि ये सवाल करना जायज है कि ये वक्त उन्होंने क्यों चूज किया, जबकि हमारे खित्ते में हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पे एक बहुत ही मुस्बत प्रोसेस जो है वो प्रोसीड कर रहा है, जिसको कि हम जैसे आपने कहा उसमें हम फैसिलिटेशन का रोल भी प्ले कर रहे हैं और उसको हम वेलकम भी कर रहे हैं, और इसलिए कि वो हमारे मुफाद में है। लेकिन अब हमें देखना यही है कि आगे जाके मुख्तलिफ ममालिक की पोजीशन क्या होगी काउंसिल में, सिक्योरिटी काउंसिल में, और इसी पे जैसे मैंने आपको पहले भी कहा इस पे हम अपना पूरा एफर्ट कर रहे हैं। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं जी कि हम बड़ा सीरियसली जो अपकमिंग सेशन है उसको लेके चलेंगे और उसमें कोई अगर हमें राय भी लेनी होगी
تو وہ بھی لیں گے. رائے سے مراد ان کی یہ تھی کہ اگر کوئی چیز ڈرافٹ کرنی ہوگی تو وہ ہم پروفیشنلی ڈرافٹ کروائیں گے. کیا ایسی کون سی چیز کر رہے ہیں ہم پروفیشنلی, کیا چیز ڈرافٹ کروانے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس وقت یہ قبل از وقت ہوگا مجھے اس قسم کی ڈیٹیلز میں جانا. میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا سا انتظار کر لیجئے رانا صاحب. ٹھیک ہے, ابھی چیلنج باقی ہے, ابھی سلسلہ جاری ہے, تو ڈیورنگ آن گوئنگ پروسیس میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی تفصیل میں جانا فیئر انف, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو یو. اٹس آلویز اے پلیجر ٹو ہیو یو آن مائی شو جی. بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ سے آپ نے گفتگو سنی جی. ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں جی, بریک کے بعد واپس آؤں گا اور میں بات کروں گا کہ یورپ میں کیا ہو رہا ہے کشمیر کے مسئلے پر. شفاق محمد صاحب, یو آر ممبر یورپین پارلیمنٹ اور سیشن ہونے کو جا رہا ہے برسلز میں on the 2nd of September. What exactly do you plan to do in that coming session? جی وہ جو سیشن جو ہے نا ہماری ابھی چھٹی ہیں اور سیکنڈ جو ہے برسلز میں ہوگا, اور وہاں ہماری جو گروپ ہے لبرل گروپ وہ ہمارے 108 MEPs ہیں, اور اس میں میرا ایک ہی نہایت قریبی دوست ہے یو کے سے فل بینیم. شاید آپ نے ان کا ویڈیو دیکھا ہوا ہے, وہ ایک کسان ہے, اور جب ان کو پتا چلا کہ یہ 370 اور 35A کی کانسٹیٹیوشنل چینجز ہوئی تھی انڈیا میں, انہیں وہاں فوراً ایک بیان جاری کیا تھا. اور اصل میں فن بیلن جو ہے وہ فورن افیئرز کمیٹی کا ممبر ہے, اور ہماری طرف سے وہ ارجنسی موشنز لے کے آتا ہے. تو جو مسئلے مسائل دنیا میں ارجنٹ ہوتے ہیں فورن افیئرز کے لیے اور ہیومن رائٹس کے لیے, وہ میرا کالیگ وہ لے کے آتا ہے. اور اس نے مجھ سے گفتگو ہوئی ہے یہاں سے کشمیر سے, اور ہم نے جوائنٹلی یہ طے کیا ہے کہ جب ہم واپس جائیں گے ستمبر میں یہ موشن ہم پرپوز کریں گے. پہلی ہماری خود لبرل گروپ کے سامنے, ان کی بیکنگ لے کے ہم جو دوسری جماعتیں ہوتی ہیں جو سوشل ڈیموکریٹس ہوتے ہیں اور جو کنسرویٹیوز ان سے بھی لے کے پھر جو فل پلیمنری سیشن ہوگا اسٹراسبرگ میں وہاں ڈبیٹ ہوگی اس کے حوالے سے. ہماری یہ کوشش ہے کہ صرف یو کے والے MEPs نہ اس ایشو پر ڈبیٹ کریں, لیکن دوسرے جو فرینچ جرمن ہو جائیں اسپینش ہو جائیں اٹلی MEPs کو ان کو بھی اس ایشو میں شامل کریں. So what exactly are you expecting the outcome of this? Look, ہمارے پاس کوئی یورپین آرمی نہیں, so there's no military action from us. We do have a lot of economic power, especially when it comes to trade. So ہماری جو لبرل گروپ ہے ان کی یہ مشن ہے, یہ اس چیز سے پہلے کہ یورپ جو ہے it can be a force for good, دنیا میں اچھے کام کر سکتا ہے. جو ان کی اکنامک کلاؤڈ ہے, ہمارے پاس 500 ملین کا مارکیٹ ہے, امریکہ سے بھی زیادہ ہمارے کنزیومر ہے. اور ایک کرٹیسزم رہی ہے ہمارے یورپ میں کہ ہم نے اپنے 28 ملکوں میں کافی ترقی کی ہے. سو ہماری جو نئی لبرل گروپ ہے ہم کہتے ہیں کہ وی کین بی اے فورس فار گڈ ان دی ورلڈ if we use our economic clout. So one of the ideas I have is we want to have some core European values that we believe in, that we want other countries, whoever they are, to also sign up to. So میری نظر انداز میں core values such as protecting the environment. ہم انڈیا اور پاکستان جو ہے پڑوسی ملک ہے ان کے ساتھ میڈیشن اگر ہونا چاہیے, ہم اس میں بھی حصہ ڈالنا چاہتے ہیں. یہ نہیں کہتا ہم کہ ہم پاکستان کے حامی اور انڈیا کے دشمن ہیں, نہیں, یہ دونوں پڑوسی ملک دیکھیں. یورپ سے ہم کہتے ہیں سبھی کو سیکھیں. یہ 2 بڑی جنگیں ہوئی تھی, World War I and II, کروڑوں آدمی مرے تھے. جرمنی اور فرانس جانی دشمن تھے. آپ دیکھیں وہاں بارڈر جو ہے, وہاں بارڈر پہ کوئی چیک پوائنٹ نہیں ہوتا. جرمنز اور فرینچ ایکولی بارڈر کراس کر سکتے ہیں, اور دونوں ملک تجارت کر رہے ہیں. دونوں ملکوں کی ایک ہی پالیسی ہوتی ہے دنیا کی طرف سے. سو یہ میرا لانگ ٹرم ہے. میں نہ کہتا میں کر سکتا ہوں, لیکن میری یہ ارادہ ہے کہ دونوں یہ پڑوسی ملک جو ہیں یہ پیسفل مین سے کریں, ہم سے سیکھیں. ہم نے بہت جانیں لوز کی ہیں. اگر یہ ابھی جو کشمیر کا مسئلہ ہے, اگر جنگ ہوتی ہے, میں کہتا ہوں دونوں طرف سے کشمیری مارے جائیں گے, پاکستان کے حصے میں بھی اور دوسرے جو انڈیا کے حصے میں. وہ کیا ہوگا, کشمیریوں کو درد ہوگا, راجہ صاحب کو درد ہوگا, مجھ کو درد ہوگا, تو میں بھی کشمیر کی تلاش ہوئی ہے. سو ہماری یہ کوشش ہے کہ جو بھی ایشوز ان کے پاس ہے دونوں ملکوں سے, ہم ان کے دونوں کے کریٹیکل فرینڈز بننا چاہتے ہیں, اور ان کو کہتے ہیں کہ یار
there is a different way of doing things. ابھی جو یہ قانون چینج کیے ہیں ان دی 370 35 میری نظر میں یہ فیوچر پیس کے لیے ایک بلاک ہوں گے. اور میرا بہت آئی ایم ویری ورڈ کہ یہ دوسرا ویسٹ بینک بننے والا ہے جہاں وہی 100 سال سے زیادہ جو لوگ رہ رہے تھے ان کو نکالا جائے گا اور باہر سے لوگ آئیں گے. اور جب یہ نئی سیٹلمنٹس ہوں گے یہ بیریئر پیس ہوں گے. میں نہیں کہتا کہ صرف کشمیر مسلمانوں کے لیے ہے, سیدھی بات ہے. میں ابھی آن ریکارڈ کہتا ہوں وہاں ہندو پنڈت بھی رہتے تھے, ان کا بھی حق ہے وہاں واپس جانا. وہاں بدھسٹ بھی تھے, ان کا بھی حق ہے واپس جانا, اور سکھ بھی ہے. لیکن وہ باہر سے جن کا کوئی کنیکشن نہیں ہے کشمیر سے, وہ جو وعدہ کیا تھا نہرو صاحب نے, جو ڈیل ہوئی تھی ہری سنگھ کے ساتھ کہ آپ کشمیر جو اسپیشل اسٹیٹس ہوگا صرف 3 چیز جو ہے ان کے کنٹرول نہیں ہوگا, ڈیفینس, ٹھیک ہے, فارن پالیسی اور کمیونیکیشنز اور جو سبھی, یہ ایک ہی سوئفٹ موو میں اس کو کینسل کیا گیا ہے. یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. دیکھیں میری نظر میں ایک کانٹریکٹ تھا جو کشمیر اور انڈیا کے ساتھ تھا, اور اس کی کانٹریکٹ یہ 370 بنیاد تھی. اگر آپ نے وہ کانٹریکٹ توڑ دیا ہے, میری نظر میں وہ جو ڈیل تھی کہ انڈیا کے کشمیر انڈیا کا حصہ ہے وہ ابھی نہیں رہا. ابھی کشمیر کا یہ حق ہونا چاہیے کہ ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں. پھر اگر انڈیا نے یہ کانٹریکٹ they've on this contract. ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں جی, اور بریک کے بعد جب میں واپس آؤں گا جی تو میں چاہوں گا کہ راجہ نجابت صاحب جو کہ چیئرمین ہیں جموں کشمیر موومنٹ انٹرنیشنل کے, اور سردار محمد صدیق خان صاحب جو ان کے ساتھ موجود ہیں جو کہ سینئر ممبر ہیں کشمیر کونسل کے یورپین یونین کے, ان کے وہ کیا اقدامات لے رہے ہیں اور کس طریقے سے کشمیر کا ایشو وہاں پہ اجاگر کر رہے ہیں, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. راجہ نجابت صاحب, آپ اپنے اینڈ پہ کیا کرنا چاہیں گے اور کیا کریں گے جی فار دا کشمیر کاز؟ جی پچھلے 95 سے لے کر اب تک برطانوی اور یورپین پارلیمنٹ میں ہمارے 2 گروپ پارلیمنٹری گروپ کام کر رہے ہیں. برٹش پارلیمنٹ میں آل پارٹیز کشمیر پارلیمنٹری گروپ ہے جو 86 سے لے کر اب تک ریگولر بیسس پہ کشمیر پہ کام کر رہا ہے, اور جنہوں نے یہ کلاز 370 اور 35A کے خاتمے کے اسی روز برطانیہ بھر میں ہماری جو چیئر پرسن ہے وہاں سے ڈیبی براؤن ایم پی اولڈم سے, انہوں نے نہ صرف وزیر خارجہ کو خط لکھا, وزیر اعظم برطانیہ کو خط لکھا, یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کو خط لکھا, اور ہیومن رائٹس کونسل کے کمشنر کو بھی خط لکھا, اور اس معاملے پر بھرپور احتجاج کیا اپنے گروپ کی طرف سے. اسی طرح ہمارے 4 یورپین ممبران پارلیمنٹ کے جو گروپس ہیں, کنزرویٹو گروپ ہے, لیبر گروپ ہے, لبرل گروپ ہے اور بریکسٹ گروپ ہے, تو چاروں گروپس کے لوگوں سے ہم نے رابطہ کیا. فرینڈز آف کشمیر کے نام سے یورپین پارلیمنٹ میں ہمارا گروپ کام کر رہا ہے جس کا میں خود سیکریٹری بھی ہوں, اور کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے اینتھیا میکنٹائر اور لیبر پارٹی کی طرف سے ہمارے ساتھ رچرڈ کوربٹ MEP ہیں جو ہمارے اس وفد کا بھی حصہ تھا جو پچھلے دنوں یہاں آزاد کشمیر اور پاکستان کے دورے پہ تھا. شفاق محمد, میں, سردار صدیق صاحب اور باقی کچھ ہمارے دوست تھے. یورپین پارلیمنٹ جب 2 سپٹمبر سے شروع ہوگی تو 12 سپٹمبر تک ہم نے مختلف سیشنز رکھے ہوئے ہیں, اور جب باقی ہمارے ساتھی جب مل کر یہ ریزولوشن پیش کریں گے, اور جب اسٹراسبرگ میں یہ ریزولوشن پیش ہوگی تو ہماری کشمیری کمیونٹی کی پوری کوشش ہوگی کہ یورپ کے 28 ممالک جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ ہمارے ساتھ آواز اٹھاتے رہے ہیں یا مستقبل میں اٹھانا چاہتے ہیں, کہ کیونکہ یہ نئی پارلیمنٹ آئی ہے, اس نئی یورپین پارلیمنٹ میں 2/3 نئے لوگ ہیں, تو اس سلسلے میں ہم نے تہیہ کیا ہے کہ اگلا پورا سپٹمبر کا مہینہ جو ہے برسلز والے بھی, لندن والے بھی, ہم UK والے بھی, سارے لوگ اس یورپین پارلیمنٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. حکومت پاکستان کو بھی اور اپنے ان مظلوم بہن بھائیوں کو بھی ایک واضح پیغام دینا چاہتے ہیں, جہاں انہیں سپورٹ کا پیغام دیتے ہیں پاکستان کی حکومت کو اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کو, وہاں بھارت کو ایک واضح پیغام یہ بھی دینا چاہتے ہیں کہ سارے کشمیری مار دو لیکن تم کشمیر کی ریاست کے اس 1 انچ زمین پر مزید قبضہ نہیں کر سکتے. سردار صاحب, آپ کے خیال میں یہ قراردادوں سے جا کے لوگوں سے ملنے سے کشمیر کا مسئلہ کیا حل ہو جائے گا, اور کیا انڈیا ان کی باتیں سن لے گا یا اس احتجاج کے پریشر کے نیچے آ جائے گا؟ جی انڈیا ایک بڑی اکنامیکل ایک بڑی پاورز ہے, اور یورپین کی ہمیشہ ان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ ہوتے ہیں اور وہ اسی تناظر میں اپنے فیصلے کرتے ہیں. پاکستان کی ٹھیک ہے الحمدللہ ہماری ایک بڑی سٹرونگ فوج ہے. اب لڑائی یا جھگڑا تو یا جنگ کرنا تو کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا, لیکن یہ جو پریشر ہوتا ہے یا جو آپ کام کرتے ہیں ان اداروں کے اندر, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انہی کوششوں کا ایک نتیجہ ہے کہ یورپین یونین کے اندر اب ایک چینج آئی ہے. وہ چینج کیا کہ ہم نے خطے میں ساؤتھ ایشیا میں ہم نے
طاقت کا توازن بگڑنے نہیں دینا. ہم بالکل انڈیا کو اس وجہ سے سپورٹ نہیں کر سکتے کہ انڈیا ایک بڑی اکانومی بننے جا رہی ہے اس ریجن میں. تو یہ چینج ہے, یہ چینج کس طرح آتی ہے؟ اسی طرح آتی ہے, سفارتی کوششیں ہوتی ہیں, آپ کے گروپس جیسے ہم لوگ ہوتے ہیں جو کشمیریوں کی آواز. اچھا, یہ جو جی ایس پی پلس انڈیا کے ساتھ جو فری ٹریڈ ایگریمنٹ تھا, اس میں جو پچھلے ہمارے یورپین ممبر پارلیمنٹ تھے اس میں 3 پاکستانی بھی تھے, جس میں سجاد کریم تھے, افضل تھے اور امجد بشیر تھے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ جب فری ٹریڈ ایگریمنٹ انڈیا کے ساتھ سائن کرنے جا رہے تھے تو اس میں ایک شک ڈلوائی گئی تھی کہ اگر کشمیر کے ہیومن رائٹس جو وائلیشن ہو رہی ہے اس کے ساتھ کنڈیشنل کر دیا گیا تھا کہ اگر انڈیا یہ چیزیں ختم نہیں کرے گا تو یہ شک اس میں موجود. یہ بڑی کامیابی ہے, بہت ایک کامیابی تھی. جیسے اب یونائٹڈ نیشن کی آپ نے لاسٹ رپورٹ پڑھی جس میں انڈیا کو کافی جو ہے اس میں لتاڑا گیا ہے. تو یہ ساری وہی کوششیں ہیں. 90% جو ہے وہ برٹش امی پہ ہمارے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہوتے ہیں کشمیر کاز پہ. اب ایشو کیا ہے کہ جو پاورز ہے, پاور کوریڈورز ہے, وہ ہے یورپ, وہ ہے برسلز. اب باقی جو 27 ممالک رہ جاتے ہیں, آپ کا وہاں کتنا انفلوئنس ہے, وہاں کے ایم ای پیز کو کیا کشمیر کے بارے میں پتہ ہے؟ تو اگر آج ان لوگوں تک یہ آگاہی ہے کہ کشمیر بھی ایک ایشو ہے, تو یہ پچھلے 10 سالوں میں ہم جیسی تنظیموں نے, جس میں رائے صاحب کی تنظیم ہے, ہماری تنظیم ہے, یہ ان لوگوں کی کوشش ہے. اور پھر ہم دیکھیں 1 ملین سگنیچر کیمپین ہم نے پورے یورپ میں شروع کی ہے. لوگ اس کو بھی کہتے ہیں جی کہ اس کا فائدہ کیا؟ بھائی فائدہ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ وہ جو ووٹر ہیں, جو لوگ ہیں, جو ان لوگوں کو الیکٹ کر کے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ مسئلہ کشمیر کیا ہے, تاکہ وہ اپنے ممبر کو اپروچ کریں اور ان کو بتائیں کہ یہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ ساری کوششیں مشترکہ کوششیں ہیں, اس میں سارے لوگ ٹھیک ہے اپنے اپنے پلیٹ فارم پہ سارے لوگ کام کر رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کا آؤٹ کم جو ہے نا وہ یہی ہے کہ آج ان اداروں میں ہماری رسائی بھی ہے اور ہماری آواز بھی سنی جاتی ہے. بالکل ٹھیک بات, بالکل ٹھیک بات. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.